मुफ्ती मोहम्मद शफीउल्लाह के बयानात सुनने के लिए यकीन मुहकम चैनल को सब्सक्राइब करें। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। हाज़रीन मुकर्रम, मोहतरम बुज़ुर्गों, दोस्तों, भाइयों, कलाम मुक़द्दस फ़ुरक़ान हमीद से आयत मुबारक तिलावत की। दुआ है कि रब्बुल इज़्ज़त मुझे और हम सब को इखलास के साथ समझने की, अमल करने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फ़रामीन समझने की हम सब को उस पर अमल करने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। खालिक़ कायनात लम यज़ल ने इस आखिरी उम्मत को हज़रत मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जैसा जलीलुल क़द्र पैगम्बर अता फ़रमाया कि 1,24,000 अम्बिया अलैहिमुस्सलातु व तस्लीमात आपकी शान, आपकी रफ़त, आपकी बुलंदियाँ और आपके मकाम का मुकाबला नहीं कर सकते। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुख्तलिफ़ हैसियतें हैं। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम बहैसियत मुबल्लिग़ कैसे थे? आप हज़रत अम्मा आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा और बाकी उम्महातुल मोमिनीन के शौहर थे, तो आपकी घरेलू ज़िंदगी कैसी थी? बहैसियत शौहर कैसे थे? आप बहैसियत ताजर कैसे थे? आप बहैसियत अमीर लश्कर कैसे थे? यानी मुसलमान को ज़िंदगी के हर शोबे में अगर रहनुमाई चाहिए तो वो रहनुमाई लेगा हज़रत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उसवा हसना से, आपकी हयात तय्यबा से। अगर ये अमीर लश्कर है तो देखेगा कि बदर में, उहुद में, हुनैन में, ताइफ में, फ़तह मक्का में, 27 ग़ज़वात में अम्बिया के सरदार हज़रत मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने लश्कर की क़यादत किस तरह फरमा रहे हैं। फिर अगर ये शख्स घर का सरबराह भी है तो ये देखे कि आयशा और हफ्सा, जवेरिया और हज़रत खदीजतुल कुबरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के शौहर घर में ज़िंदगी कैसे गुजारते हैं, घर के सरबराह की हैसियत से उनका रवैया कैसा है। अगर आप एक ताजिर हैं तो आप देखें कि शाम की तरफ सफ़र करने वाले कायनात के सबसे बड़े ताजिर को देखें कि उसकी ईमानदारी का आलम क्या है, वो तिजारत किस अंदाज में फरमाते हैं। तो यहाँ भी आपको तिजारत में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उसवा हसना से रहनुमाई मिल जाएगी। और अगर आप मुबल्लिग़ हैं, अगर आप दीन की तबलीग का काम करते हैं तो आप देखें कि मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम तबलीग कैसे फरमाते हैं, आपकी तबलीग का अंदाज़ कैसे था, आप लोगों को हक़ की दावत कैसे देते थे। तो आज का मेरा जो मौजू है, ये सारे मौजू हो सकते हैं कि मेरे आका की घर की ज़िंदगी कैसे थी, खलवत की ज़िंदगी कैसे, जलवत की बाहर की ज़िंदगी कैसे, मैदान जिहाद की ज़िंदगी कैसे, नमाज पढ़ाते हुए इमाम की ज़िंदगी कैसे, मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की ज़िंदगी का हर लम्हा और आपकी मुकम्मल उसवा हसना उम्मत मुस्लिमा के लिए, उम्मत मुहम्मदिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए नमूना है
मुख्तसर वक्त में ये अर्ज़ करूँगा कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दीन इस्लाम की तबलीग कैसे फरमाते थे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बयान और मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की तकरीर का अंदाज़ कैसा था, आप खुतबा किस तरह इरशाद फरमाया करते थे। सहाबा कराम रिज़वानुल्लाहि अलैहिम अजमाइन मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की तकरीर, आपके खुतबा, आपके इरशादात का बयान फरमाना यूँ फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब खुतबा इरशाद फरमाते, जब आप तकरीर फरमाते, जब आप बयान फरमाते तो आपके हाथ में एक असा होता था, एक लाठी होती थी, और नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ना बहुत ही नीचे आवाज़ से, ना बहुत ही ज़ोर से, समझाने के अंदाज में आप जब तकरीर और खुतबा इरशाद फरमाते तो सहाबा फरमाते हैं ज़रफ़तिल उयून, आँखें बह पड़ती थीं, व वजिलतिल क़ुलूब मिनहा, आपके खुतबे से, आपके बयान से लोगों के दिल अल्लाह के खौफ से, खशियत से भर जाते थे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब खुतबा या बयान इरशाद फरमाते तो आसमानों की तरफ जब आप यूँ निगाह उठाते तो सहाबा फरमाते हैं ऐसे महसूस होता था जैसे आपकी निगाह मुबारक आसमान को क्रॉस करके, आसमानों से गुज़र कर अल्लाह के अर्श तक जा पहुँची है। और जब आप क़यामत की होलनाकियों को समझाने के लिए आप दोनों हाथों के साथ यूँ इशारे फरमाते, सहाबा फरमाते हैं हमें ऐसे लगता जैसे आसमान लपट कर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दोनों हाथों में आ गए हैं। जब आप गुस्से से कोई बात, जलाल में कोई बात इरशाद फरमाते, हमें ऐसे महसूस होता जैसे जहन्नम के दरवाज़े खुल गए हैं और जिस पर आपको गुस्सा है यकीनन वो जहन्नम के टिकट पा चुका है। और जब मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम मुस्कुराया करते थे ऐसे लगता था जैसे जन्नत के 8 दरवाज़े खुल चुके हैं और जिनके बारे में, जिस पर खुशी होती उसके लिए यकीनी जन्नत का फ़ैसला हो जाता था। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सबसे पहला जो खुतबा इरशाद फरमाया वो सफ़ा पहाड़ी पर खड़े होकर आपने इरशाद फरमाया, और कायनात का कोई इंसान ऐसे अल्फाज नहीं बोल सकता, ऐसा दावा नहीं कर सकता जो मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया। अपनी 40 साला ज़िंदगी, अपने ज़िंदगी का एक एक लम्हा कौम के सामने पेश कर देना। आप अपना कोई काम, अपना कोई फ़ेल, अपना कोई अमल कौम के सामने रखो और दयानतदारी के साथ वो आपने काम सर अंजाम दिया हुआ हो, आपने वो अमल सही तरीके से किया हुआ हो। आप अगर कोई चीज़ बनाते हैं वो चीज़ किसी के सामने रख दो, अपना कोई अमल लोगों के सामने रख दो और उनसे सवाल करो मेरे इस काम पर, मेरे इस फ़ेल पर, मेरी इस कोशिश पर आप उंगली रख के देखें तो 1000 लाइनें लग चुकी होंगी आपकी उस कोशिश पर, आपके उस फ़ेल पर, आपके उस काम पर हज़ारों उंगलियां उठाने वाले आ जाएंगे। लेकिन मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की ज़ात गिरामी, कायनात में अकेली वो हस्ती, अकेली वो ज़ात, तन्हा मेरे आका हैं जिन्होंने सारे कबाइल को बुलाकर, सारे कबाइल के सामने जब दुश्मन भी आ गए, जब मानने वाले भी आ गए, जब सारे कबाइल आ गए, आपने अपनी 40 साला ज़िंदगी की खुली किताब को सामने रखकर इरशाद फरमाया हल वजदतुमूनी, तुमने मुझे कैसा पाया है। 40 साला मेरे शब व रोज़, मेरे लैलो नहार, मेरे रात दिन, मेरी सुबह शाम की सातें, मेरी खलवत की ज़िंदगी, मेरी जलवत की ज़िंदगी सारी आपके सामने है। आओ मोहम्मद तुम्हें अपनी ज़िंदगी के किसी लम्हे पर उंगली रखने की दावत दे रहा है, तुमने मुझे कैसा पाया। सादिक़न हम काज़िबा, सारी कौम बैक ज़बान हो के कहती है जर्रबना का मिरारन, हमने आपको बारहा आज़माया है, कभी हमने सच के अलावा कोई बात पाई ही नहीं है। ये मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम का
پہلا خطبہ تھا جو آپ نے ارشاد فرمایا تھا۔ اس کے بعد اللہ کے اس حکم کو لے کر آگے چلے، فَاصْدَعْ بِمَا تُؤْمَرُ وَأَعْرِضْ عَنِ الْمُشْرِكِينَ۔ اللہ نے نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کو ارشاد فرمایا، اب مکہ سے باہر تشریف لے جا کر طائف والوں کو بھی دین کی دعوت دیجیے۔ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ساتھ لیا اور طائف چلے گئے۔ وہاں ان ظالموں نے رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کو پتھر مارنے لگے، پتھر برسانے لگے، لیکن مجال ہے جو آپ نے ایک بھئی جتنا بھی بندہ کمزور ہو، پتھر برس رہے ہوں تو کم از کم دفاع تو حق بنتا ہے، ایک پتھر تو اٹھا کر آپ مار دیتے۔ نہیں، میرے آقا تو پتھر نہیں مارنے گئے تھے، وہ تو لوگوں کو جہنم سے نکال کر جنت کا حقدار بنانے کے لیے تشریف لے گئے تھے۔ وہاں سے پتھر آ رہے ہیں، جبرائیل حاضر خدمت ہوئے، میکائیل حاضر خدمت ہوئے، اسرافیل علیہ السلام حاضر ہوئے، یا رسول اللہ حکم فرمائیں، یہ دو پہاڑ ہیں، یہ دونوں پہاڑوں کے درمیان میں بستی ہے، آپ حکم فرما دیں، ہم پہاڑوں کے فرشتوں کو بھی لے کر آئے ہیں، ان دونوں پہاڑوں کو ملا کر ان کو درمیان میں پیس ڈالتے ہیں، انہیں نیست و نابود کر دیتے ہیں، دشمن کا نام و نشان مٹا دیتے ہیں۔ میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام جیسا کائنات میں حوصلے والا، ایسا حلم والا پیغمبر، حضرت نوح علیہ السلام کی قوم جب نوح علیہ السلام کی نافرمانی کرتے کرتے آپ پر پتھر برساتے برساتے انہوں نے بھی حد کر دی، نوح علیہ السلام نے بالآخر رب کی بارگاہ میں ہاتھ اٹھا دیے، ربی لا تذر علی الارض من الکافرین دیارا، میرے مولا تیری تبلیغ، تیری توحید ان لوگوں کو ہر ایک کے گھر میں دستک دے کر میں نے پہنچائی، لیکن ان لوگوں نے میری اس دعوت کو ٹھکرا دیا، ایمان نہ لائے اور الٹا مجھ پر حملے کرنے لگے۔ اللہ تیرا پیغمبر، تیرا نوح تیری بارگاہ میں یہ دعا کرتا ہے، ربی لا تذر علی الارض من الکافرین دیارا، ان کافروں میں سے کسی کو نہ چھوڑ، کسی کے گھر کو نہ چھوڑ، کسی کی نسل کو نہ چھوڑ، لا تذر، زمین پر ان میں سے کوئی باقی نہ ہو، ان کے گھروں کو بھی تباہ کر دے، ان کی عزتوں کو بھی خاک میں ملا دے، ان کی قوت و شوکت کو بھی ختم کر دے۔ ربی لا تذر علی الارض من الکافرین دیارا انک ان تذرہم یضلوا عبادک، اللہ اگر تو نے چھوڑ دیے یہ گمراہی لوگ پیدا کریں گے، یہ تیرے دین کی طرف نہیں آنے والے۔ اللہ نے حضرت نوح علیہ السلام کی دعا کو قبول فرمایا، طوفان نوح بھیجا، سارے کے سارے ختم ہو گئے۔ فرعونیوں نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی بات نہ مانی اور حضرت موسیٰ علیہ السلام پر ظلم و ستم کی حد کر دی۔ موسیٰ علیہ السلام کے ہاتھ بھی بارگاہ عزتی میں اٹھ جاتے ہیں اور رب کی بارگاہ میں عرض کرتے ہیں، ربنا اطمس علی اموالہم واشدد علی قلوبہم، اے میرے اللہ ان کے مالوں کو پتھر کا بنا دے۔ مفسرین کرام رحمہم اللہ فرماتے ہیں ان کے پیسے، ان کے سکے، ان کے کھانے پینے کی چیزیں ساری پتھر کی بن گئیں، اور 9 عذاب اللہ نے بھیجے، فارسلنا علیہم الطوفان والجراد والقمل، ٹڈی بھیج دی، فصلوں کو تباہ کر دیا، جوئیں پڑ گئیں، جوئیں کھانے میں پڑتی رہتی تھیں، والدم، اور خون، جب وہ پانی پینے لگتے پانی میں خون ہے، جب وہ کھانا کھانے لگتے کھانے میں خون ہے، یہ عذاب اس قوم پر آئے۔ ربنا اطمس علی اموالہم واشدد علی قلوبہم، اللہ ان کے دلوں کو بھی سخت کر دے، یہ اسلام یہ ایمان بھی نہ لا سکیں، تیرے عذاب کے حقیقی مستحق بن جائیں۔ قربان جاؤں میں اپنے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی رحمت اور محبت پر، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو پتھر مار رہے ہیں، سر سے لے کر پاؤں تک تنویر ہی تنویر ہے، وہ چہرہ وہ جسم میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا زخمی ہے اور خون سے جوتے بھر گئے ہیں۔ جبرائیل بھی حاضر، میکائیل بھی حاضر، اسرافیل بھی حاضر، یا رسول اللہ حکم فرمائیں، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو جملہ ارشاد فرمایا، اللہم اہد قومی فإنہم لا یعلمون، میرے مولا یہ میری رحمت سے واقف نہیں ہیں، انہیں چھوڑ دے، انہیں معاف فرما دے، انہیں میری رحمت کا پتہ نہیں ہے۔ رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے پتھر کھا کر بھی وہاں بھی خطبہ ارشاد فرمایا تھا۔ یہ دوسرا خطبہ خطیب کے لیے، ایک دین کے مبلغ کے لیے یہ بھی ہے کہ اگر لوگ اسے تکالیف دیں، لوگ ان کی بات کو نہ مانیں تو انہیں مقابلے میں نہیں آنا چاہیے، مناظرے نہیں کرنے چاہیے۔ فرمایا کہ
تمہارے رسول کی سنت یہ ہے، رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم جب ارشاد فرماتے، جب اللہ کے احکامات سناتے، وَوَجِلَتِ الْقُلُوبُ، دل جو ہیں انسانوں کے دلوں میں خدا کا خوف پیدا ہو جاتا تھا، نفرت نہیں محبت اٹھ جاتی تھی۔ رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم اپنے صحابہ کے ساتھ، ابو بکر بھی ساتھ ہیں، عمر بھی ساتھ ہیں، عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی ساتھ ہیں۔ آپ گزر رہے تھے، راستے میں آپ نے فرمایا یہ یہودی کا گھر ہے، سنا ہے اس کا ایک بچہ بیمار ہے، اس کی عیادت کرتے چلتے ہیں۔ آپ گھر میں تشریف لے جاتے ہیں، میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا چہرہ مبارک اس قدر حسین ہے، آپ اس قدر حسین و جمیل ہیں کہ جب آپ ہجرت فرماتے ہیں وہاں سارے لوگوں نے استقبال کیا۔ عبداللہ بن سلام تورات اور انجیل اور زبور کے عالم ہیں، یہودی عالم ہیں، دل میں سوچ کر بیٹھے ہوئے ہیں آج مجھے پتہ چلا ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم آئیں گے، میں ان سے مناظرہ کروں گا، میں ان سے مخاصمہ کروں گا، میں ان سے مجادلہ کروں گا، میں ان سے یہ بات کہوں گا، میں ان سے اس بات کا جواب لوں گا۔ لیکن رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم جب مدینہ طیبہ میں تشریف لائے تو عبداللہ بن سلام بعد میں رضی اللہ تعالیٰ عنہ بنے، دیکھتے ہی بے تابی سے اٹھتے ہیں اور ایک جملہ ان کے منہ سے نکلتا ہے، ھذا الوجہ لیس بوجہ کذاب، یہ چہرہ کسی جھوٹے کا چہرہ نہیں ہے۔ فوراً آ کر مسلمان ہو جاتے ہیں، کہتے ہیں مناظرے گئے اپنی جگہ پر، وہ یہ چہرہ ایسا ہے، صداقت ان کے چہرے سے ٹپک رہی ہے۔ رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، اے میرے صحابہ، اے ابو بکر، عمر، عثمان، علی، طلحہ، زبیر، آؤ یہودی کے بچے کی عیادت کرتے چلے جائیں۔ یہ رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی رحمت۔ اور آج تو وہ مسلمان جو ہمارے مسلک کے نہیں ہیں، ہماری مسجد میں آ جائیں تو ہمیں مسجد دھونا پڑتی ہے کہ یہ مسجد میں آ گئے، اور آپ دیکھو تم مسلمانوں کے پیغمبر یہودی کے گھر میں تشریف لے گئے۔ اور کیا ارشاد فرمایا، وہاں جا کر وہ یہودی تورات پڑھ رہا تھا، اس بچے کا والد، آپ نے فرمایا حل وجدت فیہا نعتی و صفتی و مخرجی و اسمی، کیا تو نے میرے نعت کو، میری صفت کو، میرے نام کو، میرے دنیا میں آنے کو کیا اس آسمانی کتاب میں پاتے ہو؟ حل وجدتم؟ تو اس نے کہا نہیں، جھوٹ بول دیا نہیں۔ رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا آیات المنافق الثلاث، منافق کی 3 نشانیاں، اذا وعد اخلف، جب وعدہ کرے وعدہ خلافی کرے، وَإِذَا حَدَثَ كَذَبَ، جب وہ بولے تو جھوٹ بولے، وَإِذَا اؤْتُمِنَ خَانَ، جب وہ اسے امانت دی جائے تو خیانت کرے۔ تو ہم میں سے کون پکا مومن ہے اور کون منافق ہے؟ اپنی زندگیوں میں جھانکیں۔ اذا وعد اخلف، کیا ہم اپنے وعدے کی پاسداری کرتے ہیں؟ کیا ہم اپنے وعدے کو وفا کرتے ہیں؟ کیا ہم اپنے وعدے کو پورا کرتے ہیں؟ ایک وعدہ جو انسانوں سے کرتے ہیں، ایک وعدہ جو ہم نے اللہ سے کیا ہوا ہے۔ اللہ سے کیا وعدہ کیا ہے؟ اور روز اللہ سے ہم وعدہ کرتے ہیں، ایاک نعبد و ایاک نستعین، روز اللہ سے وعدہ کرتے ہیں، ونخلع ونترک من یفجرک، اللہ جو تیرا نافرمان ہے اس کے ساتھ میرا کوئی واسطہ تعلق نہیں ہے، لیکن وہ میرا بیٹا ہوتا ہے، میں اپنے بیٹے کو کچھ نہیں کہتا، میں کہتا ہوں بڑا ہو کر نماز پڑھ لے گا، لیکن جب جانے انجانے میں آپ اپنے بچے کو خدا کا نافرمان بناتے کہ بڑا ہو کر سدھر جائے گا، بڑا ہو کر ہر ایکشن کا ری ایکشن ہوتا ہے، وہ بڑا ہو کر اپنے والد کا اللہ اسے نافرمان بنا دیتے ہیں، پھر کوئی دعا، کوئی تعویذ، کوئی وظیفہ اثر نہیں کرتا۔ یہ اس عمل کا رد عمل ہے جو تم نے اللہ کے ساتھ کیا۔ اپنی اولاد کو اللہ کے قریب لاؤ، اللہ تمہاری اولاد کو تمہارے قریب فرما دیں گے۔ تو فرمایا تم اللہ سے وعدہ کرتے ہو نماز میں، وطروں میں، اور ایک وعدہ عالم ارواح میں بھی کیا تھا، اللہ تجھے رب مانیں گے، تیرے سوا کسی کو رب نہیں مانیں گے۔ اور یہاں پر ہم نے اپنا ایک رب بنایا ہوا ہے، رب کی بات چھوڑ کر ہم اس کے پیچھے چل پڑتے ہیں۔ اور فرمایا وَإِذَا اؤْتُمِنَ خَانَ، اور جب امانت دی جائے خیانت کرے۔ کیا یہ آنکھیں تمہیں اللہ نے امانت نہیں دی ہیں؟ یعلم خائنۃ الاعین، اللہ تمہاری ان آنکھوں کی خیانت کو دیکھ رہے ہوتے ہیں۔ وَيَعْلَمُ مَا تُخْفِي الصُّدُورُ، جو تم اپنے دلوں میں چھپاتے ہو اللہ اس کو بھی جانتے ہیں۔
अलम तरा अन्न अल्लाह यअलमु मा फिस समावाति व मा फिल अर्ज़ मा यकूनु मिन नजवा सलासतिन इल्ला हुवा राबिउहुम। इंशाअल्लाह अज़ीज़ बाकी यहाँ से अगले जुमा ज़िक्र करेंगे। अल्लाह ताला हम सब को नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के फ़रामीन आपके उसवा हसना समझने की, अमल करने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। व आखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। सुन्नतें अदा फ़रमा लें।